अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ अलीना फारूक शेख और अपोजिशन का एक मुत्तहिद प्लेटफॉर्म पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, बहुत सी दरमियान में बातें हो गई, खलिश दिल में आ गई बहुत सी जमातों के दरमियान में, जिसके बाद टूट गई थी, ख़त्म हो गई थी। मुतज़ाद बयानात इससे मुतल्लिक आ रहे थे और ऐसा मालूम होता था कि अपोजिशन के अपने अंदरूनी मामलात इतने ज़्यादा हो गए हैं, मसले मसाइल इतने ज़्यादा हो गए हैं कि वो हुकूमत को क्या टफ टाइम देगी। लेकिन जनाब एक बार फिर मुतहरिक हो गई है पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट और देयर सेइंग सो, और कहते हैं कि जनाब हम साथ बैठेंगे, कोशिश करेंगे और हुकूमत को टफ टाइम देना है। अब सिचुएशन कुछ इस तरह से है कि इस्लामाबाद में बड़ी अहम बैठक हो रही है। आज शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ ने फैसला किया है कि हुकूमत के खिलाफ इस इत्तेहाद को दोबारा से मुतहरिक करना है। बिलावल भुट्टो जरदारी से दोबारा राब्ता किया गया है। अब शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो जरदारी तो माजी में कह चुके हैं कि शायद हम साथ काम करने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद खलिश दिल में बहुत ज़्यादा आ गई। वो शो कॉज का मामला हुआ, बहुत से दीगर मामला, बलोचिस्तान में देख लें कि पीपल्स पार्टी में आ गए नून लीग के बहुत से सीनियर रहनुमा। तो क्या मामलात बेहतर हो सकते हैं? और फिर पीपल्स पार्टी की वो शर्त कि जनाब तहरीक अदम एतमाद लेके आए पंजाब में और विफाक में, तो क्या ये सब कुछ हो पाएगा? कैसे हो पाएगा? किस तरह से टर्न आउट करेगी सिचुएशन? सवाल हमारा कुछ यूं कि क्या नवाज, शहबाज और बिलावल एक पेज पर आ सकते हैं? हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। पैनल पर आज हमें ज्वाइन करें हसन निसार साहब, सुहेल वड़ायत साहब, मजहर अब्बास साहब और महमूद सरफराज साहबा। सुहेल साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करना चाहूंगी। गो के बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं पॉलिटिकल महाज के ऊपर, कबल अज़ वक्त इंतखाबात की बात भी की जा रही है, लेकिन ये बड़ी अहम डेवलपमेंट, क्या बिलावल यानी पीपल्स पार्टी और शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ मिलके बैठ सकेंगे? देखिए, लॉजिकली तो इन्हें मिलके बैठना चाहिए, और बैठना इसलिए भी चाहिए कि अब इमरान खान की जो अपोजिशन है, इमरान खान की जो हुकूमत है, उसका पल्ला काफी भारी हो रहा है। और आज़ाद कश्मीर में और सियालकोट के अंदर जो बाई इलेक्शन जीता है, उसके बाद इन्हें ज्यादा वरी करना चाहिए और इकट्ठे होकर मुकाबला करना चाहिए। ये इकट्ठे होंगे तो शायद मुकाबला कर सकेंगे, कि अगर अलग अलग रहेंगे तो मेरा ख्याल है मुकाबला नहीं हो सकेगा। फिर पीटीआई जो है उसके पास ज्यादा वजन होगा। तो लेकिन दूसरी तरफ अगर लॉजिक से हट के चला जाए तो बज़ाहिर इनका बैठना इकट्ठा जो है वो मुश्किल लगता है। उसकी वजह यह है कि नून लीग ने जो स्टांस लिया, मेरा ख्याल है गलत था, कि पहले इस्तीफे दें और पहले इस्तीफों से के बाद जो है बाकी चीजें करें। और जाहिर है पीपल्स पार्टी इसके लिए सिंध हुकूमत की कुर्बानी नहीं देना चाहती थी, इसके लिए वो तैयार नहीं थे। वो चाहते थे कि पहले जो है लॉन्ग मार्च किया जाए, और वो लॉन्ग मार्च की तैयारी कर रहे थे। तो मेरा ख्याल है पीपल्स पार्टी विंडिकेट हुई है इस स्टांस के अंदर। उनका स्टांस बेहतर था और नून लीग का स्टांस गलत था। पीडीएम को उससे नुकसान पहुंचा, ना पीडीएम रही, ना मौलाना फजलुर रहमान की सरबराही रही, ना उनकी वो ताकत रही जिसकी वजह से अच्छा सर, ये बताएं कि क्या अब आपको लगता है कि नून लीग के अंदर इस मामले से मुताल्लिक एक क्लैरिटी है, कंफ्यूजन खत्म हुआ होगा? क्योंकि उस वक्त भी हमने देखा कि दो राय पाई जाती थी। मेरा ख्याल है कि अब नून लीग जो है ज्यादातर इस बात के लिए राजी होगी कि पीडीएम दोबारा पीडीएम में जाना चाहिए और पीपल्स पार्टी को पीडीएम में लाना चाहिए। लेकिन बात वही है कि इतनी खलिश पैदा हो गई, इतने जज्बात भड़काए गए, इतना इश्तिहार दिलाया गया, एक दूसरे के खिलाफ इतनी गई कि उसके बाद अब दोबारा बैठना बड़ा मुश्किल है। पास कोई हादसा, कोई वाकया, कोई ऐसा इवेंट हो जो इन्हें दोबारा करीब ले आए। ठीक है हसन निसार साहब, सुहेल वड़ायत साहब कहते हैं बड़ा मुश्किल है, देखना होगा क्या होता है आगे। सुहेल साहब भी ठीक कहते हैं, लेकिन एक पेज पे तो मुस्तकिल क़याम वो तो मुमकिन ही नहीं है। आना जाना इनका लगा रहेगा उस पेज पे, आपके फेवरेट पेज पे, और पीडीएम भी लेकिन सर आप जीता हूँ रोज मरता हूँ कहते हैं ना कि मफादात के लिए ये हमेशा इकट्ठे हो जाएंगे, मरती रहेगी। इसीलिए मैंने अर्ज किया ना आपको कि मुस्तकिल नहीं होगा। अच्छा। आना जाना लगा रहेगा, वो इसीलिए कि जब मतलब इस टोले को मुश्तरका ऑपरेशन की जरूरत होगी, कोई वारदात डालनी होगी तो इकट्ठे हो जाएंगे बाद में, इसी तरह चलता रहेगा। मतलब आपको लगता है बैठने के चांसेस है। महमल,
آپ سچویشن کو کس طرح انالائز کریں؟ آج کی بیٹھک سے کیا خبر سامنے آ سکتی ہے؟ علینا خبر کا تو نہیں پتا، لیکن جو چیز سہیل صاحب نے کہا ہے نا کہ لگتا ہے ان کا ایک پیج پر آنا مشکل ہے، میں ویسے بھی یہ ایک چیز ذہن میں آتی ہے کہ بار بار پیپلز پارٹی کی طرف سے مشورہ دیا جاتا ہے کہ عثمان بزدار صاحب اور عمران خان صاحب ان دو کے خلاف جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد ہے۔ اچھا، اب بھی پنجاب اور نیشنل اسمبلی یہ دو جگہیں ہیں کہ جہاں پر اپوزیشن کے نمبرز پورے نہیں ہیں۔ ایک جگہ ہے جہاں پر ایکچولی اپوزیشن کے نمبرز ہے، وہ ہے سینٹ۔ تو اگر پیپلز پارٹی اصل میں کوئی تحریک عدم اعتماد لانا چاہتی ہے، بجائے اس کے کہ وہ یہ مشورے دے، وہ سینٹ کے اندر لے آئیں۔ کبھی اس کا ذکر کیوں نہیں کیا جاتا سینٹ کا؟ کیونکہ ہمیں یاد ہے کہ سینٹ ہی کی وجہ سے جو اعتماد ٹوٹا تھا پی ڈی ایم کے درمیان، وہ سینٹ کی وجہ سے ٹوٹا تھا، وہ گیلانی صاحب کے لیڈر آف اپوزیشن بننے کی وجہ سے ٹوٹا تھا۔ پھر میں اپوزیشن کی دونوں جماعتوں سے، بڑی جماعتوں سے میرا ایک اور سوال یہ ہے کہ سینٹ کے الیکشن کے دن کیمرے پکڑے گئے تھے، مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب اور مصدق ملک صاحب نے پکڑے تھے، آج تک اس کے اوپر کیا ہوا؟ اپوزیشن سیریس نہیں ہے کچھ بھی کرنے کے اوپر، یہ باتیں صرف وہ ایک دوسرے کو ویسے ہی دکھانے کے لیے، نیچا دکھانے کے لیے کرتے ہیں۔ ایک اور چیز علینا، آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے کچھ عرصہ پہلے اسی پروگرام پہ کہا تھا کہ جس دن ووٹ آف کانفیڈنس وزیر اعظم صاحب نے لینا تھا، اس سے پہلے نون لیگ نے پیپلز پارٹی کو ایک میسج بھجوایا کہ ہمارے پاس غالباً 5 سے 6 لوگ ہیں جو ایبسٹین کریں گے، کیونکہ جو سارا سلسلہ ہوا تھا چیئرمین گیلانی صاحب کے الیکشن کے اوپر جو اسلام آباد کی سیٹ کے، تو پیپلز پارٹی کی طرف سے ریفیوز کیا گیا تھا۔ یہ بات کل ڈاکٹر مصدق ملک نے ایک پروگرام کے اندر بھی یہ بات کنفرم کی ہے، تو میری خبر بھی صحیح تھی۔ تو اگر پیپلز پارٹی اتنی سنجیدہ ہی ہوتی کسی بھی چیز کے اوپر، تو یا تو اس دن ووٹ آف کانفیڈنس کے اوپر وہ کھڑا کوئی سٹینڈ لے لیتے، یا پھر وہ آج سینٹ کے اوپر سٹینڈ لے لیتے۔ تو یہ جو باتیں کرنا ہے، یہ صرف اور صرف ویسے ہی باتوں کی حد تک ہی ہے۔ میرا نہیں خیال کہ کوئی وہ سیریس ہے کسی بھی چیز کے اندر، اس طرح کی کوئی چیز۔ لیکن سہیل وڑائچ صاحب سمجھتے ہیں کہ جو پیپلز پارٹی کا موقف تھا وہ درست ہے، ابھی بھی سہیل صاحب جو یہ لوگ کہہ رہے ہیں جواب لیتے نا سہیل صاحب سے؟ نہیں، وہ ریزگنیشن پہ سہیل صاحب نے کہا، وہ تو میں بھی اگری کرتی ہوں، ریزگنیشن پہ تو میں نے بھی کبھی نہیں کہا کہ وہ نون لیگ کا فیصلہ درست تھا۔ وہ سہیل صاحب کی بات بالکل درست ہے، میں تو ایک تحریک عدم اعتماد کی بات کر رہی ہوں۔ سہیل صاحب، تحریک عدم اعتماد سے متعلق پیپلز پارٹی کا موقف درست ہے؟ دیکھیں، میرا یہ خیال ہے کہ اس میں تو میں نہیں کہہ سکتا کہ پیپلز پارٹی کا جو موقف ہے درست ہے، اور بالکل یہ صحیح کہہ رہی ہیں محمل کہ بھائی اگر اتنی بات ہے تو وہ سینٹ کے اندر کیوں نہیں لے آتے نو کانفیڈنس؟ سینٹ کے اندر تو ان کی اکثریت بھی ہے، اور نون اور یہ مل کے لے آئیں۔ لیکن پیپلز پارٹی کی بہرحال یہ بات بھی غیر سنجیدہ نہ لے کہ بھئی اگر پنجاب کے اندر نون لیگ تیار ہو جائے تو پنجاب کے اندر بھی بڑی گڑبڑ ہو سکتی ہے۔ کاف لیگ بیٹھی ہوئی ہے، بہت سے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ناراض لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ترین گروپ بیٹھا ہوا ہے، تو ایک گڑبڑ ہو سکتی ہے یہاں پہ بھی، ایک سیاسی چال جو ہے وہ پیدا ہو سکتا ہے۔ اگر پیپلز پارٹی، نون لیگ اور یہ سارے اتحادی چاہیں تو ڈیفینیٹلی پنجاب کے اندر کھل کے کہہ دیے، کہتی ہیں جی پی ٹی آئی اور قاف لیگ کے درمیان میں خلش میں پرویز الہی صاحب کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ مظہر عباس صاحب، آپ کی طرف لے کے آنا چاہوں گی، کیا آپ کو لگتا ہے جیسے ابھی محمل اور سہیل صاحب کہہ رہے تھے، کیا یہ صرف ابھی جو پی ڈی ایم کو دوبارہ ریوائیو کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، انتخابات تک لائٹ ناکنگ چلے گی، حکومت سے ہلکی پھلکی مزاحمت، یا پھر کچھ سبسٹینشل کر سکتے ہیں دوبارہ مل کے بیٹھے ہیں تو؟ دیکھیے، دیکھنا اور ادھر مل کے بیٹھیں گے بھی نہیں، ہاں کہ نہیں؟ دیکھنا یہ ہے کہ پیچ کہاں سے آیا ہے۔ کیونکہ یہ دیکھیں نا کہ اب اس میں شہباز شریف اور بلاول بھٹو کا ساتھ بیٹھنا تو وہ بالکل بیٹھ سکتے ہیں ساتھ۔ اصل مسئلہ یہ کہ کیا نواز شریف کا پیج تبدیل ہو گیا ہے؟ اگر نواز شریف کا پیج تبدیل ہو گیا ہے تو بیٹھ سکتے ہیں ساتھ، اور پھر نواز شریف اگر شہباز شریف کو آگے بڑھا رہے ہیں اور شہباز شریف مین پلیئر ہیں اس پوری لڑائی میں، تو میرا خیال ہے بیٹھ سکتے ہیں۔ اگر کیونکہ نواز شریف کا جو بیانیہ ہے اور نواز شریف کی جو پوزیشن ہے اور اب تک جو پوزیشن ہے وہ بہت ہی ہارڈ پوزیشن ہے، اور اس میں شاید میرا خیال ہے پیپلز پارٹی کا اس پوزیشن پہ آنا جو ہے وہ بہت مشکل لگتا ہے۔ دوسرے نون لیگ کا کیو لیگ کے ساتھ جو اختلاف ہے وہ اپنی جگہ بہت زیادہ شارپ ہے، اور کبھی بھی نون لیگ عدم اعتماد کی بزدار صاحب کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک میں
شاید اس لیے ساتھ نہیں دے گی کہ اول تو کیو لیگ اور ان کے درمیان ایک خلیج ہے جو اب تک دور نہیں ہوئی ہے. حالانکہ ہم چودھریز کی حمزہ شہباز وغیرہ سے ملاقات اور ان کے ساتھ بہت زیادہ وہ رہی ہے. تو مجھے لگتا نہیں ہے کہ یہ ایک پیج پر آ سکیں گے. یہ الگ بات ہے کہ جب دونوں کو مار پڑ رہی ہوگی تو پھر شاید ہو سکتا ہے کہ مفادات جو اس پہ آ جائیں, لیکن ابھی جو صورتحال ہے اور پچھلے چک شہزاد کے بعد آج تک جو ہے وہ رہا ہے مفادات کی لڑائی ہے. میں اس سے پہلے میں ایک بریک لوں میں ذرا پوچھنا چاہتی ہوں, کیونکہ بڑی نا ایک طرف تو پیپلز پارٹی خاموشی سے بڑی متحرک ہے. بلوچستان کو دیکھ لیں آپ, پنجاب میں بھی کہتے ہیں جی ہم بنانے جا رہے ہیں, سب بندی کرنے جا رہے ہیں, کہتے ہیں قبل از وقت انتخابات ہونے جا رہے ہیں, بلاول بھٹو متحرک کر رہے ہیں سب کو, کہتے ہیں حکومت بھی ہماری ہوگی. محمل, یہ پیج جو ہے یہ کہیں سے آیا ہے, کس کا پیج ہے, کہاں سے آیا ہے یہ پیج, کیا ہو رہا ہے, کون سی بک ہے؟ علینا بڑا ہی آپ نے بالی ووڈ قسم کا سوال کیا ہے, وہ کدھر سے آئے جھمکے والا, کہاں سے آیا یہ پیج؟ فلمی نہیں دیکھیں, پیج تو ہمیں پتہ ہے, جس طرح مدد صاحب نے بھی کہا کہ پیج تو کہیں سے آتا ہی ہے. تو وہ پیج جو ہے کچھ چیزیں لگ رہی ہیں کہ شاید وہ پیج آ رہے ہیں. دیکھیں پنجاب کے اندر بھی جو چودھری پرویز الہی صاحب سے زرداری صاحب کی بھی ملاقات تھی, پھر جو کہا بھی یہ جا رہا ہے, ابھی تو خیر یہ اگلے الیکشن میں دیکھا جائے گا, اگر ایک اینٹی نواز یا اینٹی پی ایم ایل این الائنس اگر بنتی ہے تو وہ پھر آپ کو پتہ ہے کہ پیجز کی وجہ سے ہی بنتی ہے, تو کوئی نہ کوئی تو مفادات ہوتے ہی ہیں. تو مطلب آپ کو لگ رہا ہے کچھ تو چل رہا ہے, کہیں سے تو آیا ہے. چین جو آتی ہے وہ پیج کی وجہ سے آتی ہے. اچھا سہیل صاحب, یہ جو نیا سبق پڑھا جا رہا ہے, سنایا جا رہا ہے, یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کہتے ہیں قبل از وقت انتخابات, پھر مل کے بیٹھنے میں بھی ایک بار پھر ذرا کچھ خلیج کم ہوئی ہے اگر ہم یہ کہہ لیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے, کیا یہ ایسے ہی بلاول بھٹو زرداری کہہ رہے ہیں یا کچھ ہے پس پردہ؟ دیکھیں, آزاد کشمیر کے انتخابات میں 11 سیٹیں جیتنا اور بلوچستان میں ارکان کا شامل ہونا, یہ سارا کام از کم اس چیز کی نشاندہی تو کر رہا ہے کہ بلاول بھٹو اور پیپلز پارٹی صحیح ڈائریکشن میں جا رہے ہیں, اور وہ ڈائریکشن ظاہر ہے اقتدار کی طرف جاتی ہے, اور وہ ظاہر ہے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ڈائریکشن نہیں ہے, پرو اسٹیبلشمنٹ ڈائریکشن ہے جس میں وہ جا رہے ہیں. تو وہ جہاں تحریک انصاف پرو اسٹیبلشمنٹ پارٹی کے طور پہ آگے بڑھ رہی ہے اور کامیابیاں حاصل کر رہی ہے, وہ پیپلز پارٹی بھی اس میں پیچھے نہیں رہی. اور یہ جو ریسنٹ ان کا کشمیر کے اندر انہوں نے شگاف لگایا ہے کہ خاموشی سے 11 سیٹیں سکور کر گئے ہیں, جبکہ انہوں نے بہت زور لگایا, بہت جلسے کیے مسلم لیگ نون نے, اور بڑے بڑے جلسے کیے, وہ 5 سیٹیں نہیں لے کے جا سکے. تو یہ بڑی ایک اہم بات ہے, بلاول بھٹو کی کامیابی سمجھ لیں, اور جو سفر وہ کرنا چاہ رہے ہیں اقتدار کی طرف, اس کا مڈ میرا خیال آ گیا ہے. سوال یہ ہے کہ کیا اگلے الیکشن تک وہ سفر ان کا مکمل ہوگا یا ابھی انہیں مزید 5 سال ویٹ کرنا پڑے گا. اچھا سر, جلدی سے اس بات کا بھی جواب دے دیجیے گا, کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ جو پنجاب میں ایک بہت بڑی خلا ہے جس کو کہا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کے لیے بڑا ڈیفیکلٹ ہوگا پر کرنا, مسلم لیگ نون کے ساتھ جو ایک دفعہ پھر بیٹھنے کی بات ہوئی ہے, یہ اسی سلسلے کی کڑی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں بظاہر نون اس کے لیے تیار نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کوئی پنجاب میں الیکٹورل الائنس بنائے. اگر تو دیکھیں دونوں پارٹیاں خلوص سے چاہتی ہوتی اور واقعی نون کا مقابلہ کرنا چاہتی ہوتی تو الیکٹورل الائنس بناتے, ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے اور تحریک انصاف کو نکال باہر کرتے. لیکن چونکہ دونوں ایک دوسرے سے مخلص نہیں ہیں, دونوں کے اپنے اپنے مفادات ہیں, تو اس لیے میرا یہ خیال ہے کہ یہ بیل جو ہے منڈے نہیں چڑھے گی. اس کے لیے ماسوائے کو حادثہ ہو جائے یا دونوں جو ہیں تکلیف پہ چلے جائیں, تو تکلیف کے بعد ہو سکتا ہے اکٹھے ہو جائیں. تکلیف کے بعد ہو سکتا ہے اکٹھے ہو جائیں. حسن نثار صاحب بڑے خاموش بیٹھے ہیں آپ, پیج کہاں سے آیا ہے, آپ کو کیا لگتا ہے؟ نہیں میں نے تو پہلے عرض کر دیا نا, یہ پیج پوچھ کیا ہے, آتے جاتے رہیں گے بس, باقی کیا ہے, ان کی ساری تاریخ سامنے, اس پہ کیا کامنٹ کرنا ہے. اچھا چلیے, ہاں ابھی ریسنٹ پاسٹ میں آپ نے دیکھ لیا, مطلب کیا ایک پیج اور یہ اور وہ. ہاں ٹھیک ہے جی, حسن نثار صاحب کو موڈ نہیں ہے, لیکن دیکھتے ہیں پی ڈی ایم کا آج موڈ کیا ہے. ویل اسٹے کنیکٹڈ فار دیٹ, اس کے اوپر بھی تجزیہ تبصرہ کریں گے.
छोटी सी ब्रेक, वापस आते हैं। जनाब, हुकूमत की तरफ से पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट एसोसिएशन के क़याम की बातें काफ़ी अरसे से चल रही हैं। अब जो रीसेंट ड्राफ्ट है जिसको कौमी असम्बली और सेनेट पे पेश भी किया जाना है, इसकी मुखालफत की है एक बार फिर मुश्तरका तौर पर जितनी भी मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जिसमें APN, CPNE, PBA, PFUJ शामिल हैं, इन सब ने कहा है कि जी ये आज़ादी इजहार राय पर कदगन होगी, गैर आइनी इक़दाम है और ये नहीं होना चाहिए, मीडिया को कंट्रोल करने की कोशिश है। इसके ऊपर आज कौमी असम्बली और सेनेट की कायमा कमेटीज़ का इजलास भी हुआ आउट ऑफ पार्लियामेंट। इसके ऊपर भी कुछ बात करेंगे, लेकिन बुनियादी सवाल हमारा कुछ यूँ कि हुकूमत की जानिब से इस किस्म के बिल को पास करने की कोशिश की वजह है क्या? ओपन ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। सोहेल वड़ायत साहब। मेरा ख्याल है कि हुकूमत का जो कॉन्सेप्ट है फ्री मीडिया के बारे में वो क्लियर नहीं है। अच्छा। जिस तरह बाकी सियासी जमातें जो हैं वो काफ़ी उनका विजन क्लियर है कि सियासी जो है कि जो मीडिया है इसको मुकम्मल आज़ादी होनी चाहिए, सियासी आज़ादी होनी चाहिए और ये अपनी तो फ्रीडम जो है उससे इजहार कर सकते हैं। लेकिन शुरू से ये लगता है कि PTI इस बारे में कन्फ्यूजन का शिकार है कि कितनी आज़ादी देनी चाहिए, कितनी नहीं देनी चाहिए, क्या क्या चीज़ें उस आज़ादी में रुकावट होनी चाहिए। तो शुरू से मीडिया के साथ कुछ रिजॉल्व होते हैं तो फिर कुछ ना कुछ नए उठ खड़े होते हैं। अभी रिसेंटली सोशल मीडिया के लोगों को उठा लिया गया, इससे पहले कोई ना कोई और वाकया हो गया। तो ये वाकयात जो हैं पै दर पे इसके पीछे दरअसल कंफ्यूज्ड पॉलिसी है। और यही बात है कि क्या चाइना मॉडल के तहत आपने फ्रीडम देनी है, क्या दुनिया का जो मॉडल है जमहूरी मॉडल उसके तहत आपने फ्रीडम देनी है मीडिया को। अगर तो चाइना मॉडल के तहत देनी है तो वो नाकाबिल कबूल है क्योंकि उसमें कोई आज़ादी नहीं है। और अगर तो आपने जो दुनिया का मॉडल है, जो जमहूरी मॉडल है, उसके तहत दें तो मीडिया की ऑर्गेनाइजेशन भी बात करने को तैयार है, वो भी बैठने को तैयार है। लेकिन सवाल यह है कि यकतरफा तौर पर आप ये कदगने, जुर्माने और जो रुकावटें डाल रहे हैं, इससे कभी ना मीडिया खुश होगा, ना इससे मीडिया की आज़ादी इंश्योर होगी, बल्कि पाकिस्तान का नुकसान होगा। क्योंकि जब मुखालिफ आवाज़ों को आप दबा देंगे, एक ही आवाज़ रह जाएगी, तो वो आवाज़ तो डिक्टेटराना होती है, आमराना होती है। उस आवाज़ से कभी मसाइल हल नहीं होते। ये हम पहले भी मार्शल लॉ दौर में भी इस तरह के तरीके देख चुके हैं, सेंसरशिप रहा, इस तरह की आवाज़ें दबाई जाती रहीं, लेकिन फिर बिल आखिर हमें आज़ादियाँ देनी पड़ती हैं। तो आज़ादियाँ देनी पड़ेंगी। ये जो भी इन्होंने मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी या जो मीडिया अथॉरिटी बना रहे हैं, जितनी देर तक जर्नलिस्टों से और जो बॉडीज हैं हमारी जर्नलिस्टों की, इनसे पहले मशवरा नहीं करते, इनके साथ मिलके नहीं तय करते, उस वक्त तक कोई फायदा नहीं आएगा। अच्छा, मज़हर अब्बास साहब, आपकी तरफ ये डिस्कशन लेके आना चाहूँगी क्योंकि रेगुलेशन हम इससे पहले भी इसके ऊपर डिस्कशन कर चुके हैं। वक्त की अहम ज़रूरत है, ना सिर्फ मेन स्ट्रीम मीडिया बल्कि डिजिटल प्लेटफॉर्म्स को भी इसमें इंक्लूड किया गया है। तो आप क्या समझते हैं, वो ऐसी क्या चीज़ है जिसके ऊपर इख्तलाफ किया जा रहा है? देखिए, ये मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी नहीं है, ये मीडिया कंट्रोल अथॉरिटी है। और ये उसी तरह की अथॉरिटी लाना चाह रहे हैं। ये चीज़ें बहुत पहले होती रही हैं। फवाद चौधरी साहब बहुत अच्छे आदमी हैं, उनको ये समझना चाहिए कि आज वो हैं, कल वो नहीं होंगे। ये जो कवानीन लाए जाते हैं, ये सिर्फ अपने दौरे हुकूमत के लिए नहीं लाए जाते, ये फॉर ऑल टाइम टू कम के लिए लाए जाते हैं। उसमें तब्दीली आती रहती है। इसका पूरा कॉन्सेप्ट बहुत खतरनाक है। इसमें आप जो बॉडियां, जो ऑलरेडी बॉडीज जो हैं इंडिपेंडेंट हैं, उन पे सवाल उठ सकता है उनकी इंडिपेंडेंस की, लेकिन वो बहरहाल ऑटोनोमस बॉडीज हैं। उनकी ऑटोनॉमी को खत्म करके आप उनको कंट्रोल करना चाहते हैं अंडर वन अम्ब्रेला। अब आप प्रेस काउंसिल ऑफ पाकिस्तान ले लें, वो कहते हैं प्रेस काउंसिल ऑफ पाकिस्तान काम नहीं कर रही है, बिल्कुल ठीक कहते हैं। 3 साल से उसका चेयरमैन आपने नहीं बनाया हुआ, कम से कम पिछले 5 साल से वो डिसफंक्शनल है। तो और किस वजह से डिसफंक्शनल है? इसलिए कि गवर्नमेंट उसको इफेक्टिव बॉडी बनवाना ही नहीं चाहती। आप पैमरा ले लें, पैमरा का पूरे कानून पढ़ लें आप। पैमरा के पैमरा के ये चेयरमैन, इनसे पहले वाले चेयरमैन, वो उनसे जाके आप ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू करें तो पता चलता है कि कौन किस तरीके से प्रेशर आते हैं उनके ऊपर कि जी इसको। तो एक तो जो ऑलरेडी इंडिपेंडेंट हैं, उनकी इंडिपेंडेंस को आप खत्म करते जा रहे हैं। ठीक है। और फिर आप ये पूरा मॉडल लेकर आते हैं। अब आप ले आए,
آپ جب پہلے انفارمیشن منسٹر تھے اس وقت بھی اسی طرح کی سر میں بالکل یہی سمجھنا چاہ رہی ہوں کیونکہ ریگولیٹری باڈیز ابھی بھی ہیں سر، لیکن کہا جا رہا ہے حکومت کی طرف سے کہ ہم ریگولیشن کو بہتر کرنے کے لیے، فول پروف بنانے کے لیے یہ سب اقدامات کر رہے ہیں، ایک امبریلا کے اندر آ جائے گی. وائی از اٹ ناٹ رائٹ؟ میری بات تو کر لینے سے میں یہی بات کہہ رہا ہوں کہ یہ جو انڈر ون امبریلا، دیکھیں جو قوانین آئے ہیں ریسنٹ ایئرز میں، وہ کون سے سب سے خطرناک پیکا کس لیے لائے تھے آپ؟ اس چیز کو ہم بہت ریگولیٹ کریں گے، ڈسپلن کریں گے. اس کے ٹارگٹ کیا ہیں؟ آپ دیکھیں پچھلے 50-60 کیسز جو ہیں ان کو اٹھا لیں، ان کی پوری آپ ڈیٹیل دیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ صرف آپ لوگوں کو پریشرائز کرنے، لوگوں کو ہراساں کرنے کے لیے یہ کنٹرول اتھارٹی بہت خطرناک ہے. یہ بالکل نہیں بننی چاہیے. اس کے جو انٹینشنز ہیں وہ بالکل نہیں لگتے. اور پھر میں کہوں گا کہ فواد چودھری صاحب ہو سکتا ہے بہت سنسیئر ہوں اس معاملے میں، ان کا ایک اچھا کانسیپٹ ہو، لیکن ہمارا فیئر جو ہے اور تمام میڈیا کا فیئر جو ہے کہ آپ آج ہیں، آپ آج نہیں ہیں. اس لیے جو اس سے پہلے قوانین بنتے رہے ہیں وہ اسی طرح کے بنتے رہے. تو ایک سب کے الگ، سوشل میڈیا کا بالکل اپنا الگ فورم ہے، ڈیجیٹل میڈیا کا الگ فورم ہے، پرنٹ کا الگ ہے، الیکٹرانک کا الگ ہے. تو آپ الگ یہاں ایک طرف آپ ڈی ریگولیشن کی بات کرتے ہیں، پھر آپ ایک کنٹرول کی بات کرتے ہیں. آپ اس کو ایک ایمبٹ میں نہیں لا سکتے. ٹھیک ہے جی، ایک چھوٹی سی مجھے بریک لینی ہے، اس کے بعد میں آتی ہوں، باقی تجزیات میری گفتگو کریں گے. حسن نثار صاحب، ریگولیشن سے متعلق تو ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں. حکومت کی طرف سے یہ لانا، اس کے اوپر بہت سے تحفظات بھی اٹھائے جا رہے ہیں. کس طرح سے ممکن ہو کہ ریگولیشن بھی ہو اور اس چیز کو بھی انشور کیا جائے کہ جو آزادی اظہار رائے ہے اس کے اوپر کمپرومائز نہ ہو؟ دیکھیں، یہ حکمرانوں کو یہ مرض جو ہے لاحق ہوتا ہے. طریقہ واردات ان کا اپنا ہوتا ہے، منفی یا مثبت یا کسی نہ کسی طریقے سے یہ ظاہر ہے اپنا کنٹرول رکھنا چاہ رہے ہیں. حالانکہ ان لوگوں کو یہ اندازہ نہیں ہوتا کہ آزاد میڈیا ان دی الٹیمیٹ انالیسز حکمرانوں کے لیے مددگار ہوتا ہے. وہ سفوکیٹ نہیں ہوتے، ان کا کیتھارسس ہوتا رہتا ہے. لیکن یہ باریک باتیں ان کی سمجھ میں نہیں آئیں گی. اپروچ وہی ہے، گلیاں ہو جان سنجیاں وچ مرزا یار پھرے، بس. اور کیا ہے؟ اور یہ ہونا نہیں، یہ کبھی ہوا نہیں. ضیاء الحق کے زمانے میں وہ زنجیر ایک میگزین نکالتا تھا، وہ ڈی جی پی آر میں کہ جی پورے کا پورا پیرا ہی اٹھا لو. اچھا، فل کر دیتے تھے ہم کو کسی قرآن پاک کی کسی آیت سے، اقبال کے کسی شعر سے، اس سر پکڑ کے بیٹھ جاتے تھے. سمبلزم شروع ہو جاتا ہے. یہ رکنا بکنا نہیں ہے، کر کے دیکھ لیں، اس پہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہ 2021 میں اٹس ناٹ اچیویبل. تھوڑا بہت گند پڑے گا، ڈالیں گے، اس کے بعد ٹھنڈے ہو جائیں گے، کوئی بات نہیں. اٹ از ناٹ این ایشو. اچھا، اوکے. ویسے تو ابھی آج اس کے اوپر محمل سینٹ اور قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹیز کا اجلاس بھی ہوا. پیپلز پارٹی نے اس کو پہلے تو شریک ہوئے، اس کے بعد بتایا کہ کیا ان کو تحفظات ہیں، بائیکاٹ بھی کیا. اس کے بعد کیا انسائٹ ہے اس سے متعلق؟ اپوزیشن کا کیا موقف ہے؟ دیکھیے لینا، اس کے اندر تو خیر یہ تھا کہ یہ ڈسکشن تو نہیں ایسا ہوئی. اس کے اندر تو وہ ایک ٹیکنیکل ایشو تھا کیونکہ پارلیمنٹ کی پریمیسز سے باہر تھا. تو اور کیونکہ دونوں اسٹینڈنگ کمیٹیز کا، نیشنل اسمبلی اور سینٹ دونوں کی تھی، تو اس کے لیے چیئرمین سینٹ اور اسپیکر نیشنل اسمبلی کے اس کی ضرورت تھی پرمیشن کی. اپیرنٹلی اسپیکر نیشنل اسمبلی کی جو پرمیشن تھی وہ دکھائی نہیں گئی یا وہ سامنے پیش نہیں ہو سکی. تو اس کے اوپر جب پیپلز پارٹی نے بائیکاٹ کیا، نون لیگ آلریڈی ہی بائیکاٹ کر چکی تھی، غالباً اسی لیے کہ پارلیمنٹ کے باہر ہے. خیر علینا، اس سوال پہ آپ کے آ جاتے جو مین جو کوشچن ہے کہ وجہ کیا ہے. اچھا، میں سہیل صاحب کی ساری باتوں سے اگری کرتی ہوں، صرف ایک چیز سے نہیں. سہیل صاحب کہتے ہیں کہ کنفیوژن ہے. مجھے لگتا ہے کہ ایکچولی بالکل پی ٹی آئی کو کوئی کنفیوژن نہیں. اس حکومت کو یہ چاہتے ہیں کہ ایک لیگل کور کے اندر کنٹرول کریں میڈیا کو. کیونکہ اگر یہ اصل میں جس ریگولیشن کے اوپر سیریس ہوتے، جس طرح سہیل صاحب نے بھی کہا کہ ہمارا میڈیا اگر اس طرح کی جو ویسٹرن ڈیموکریسیز کے اندر یا جس طرح ویسے ہوتا ہے جو ریگولیشن ہوتی ہے جہاں پر آپ ڈیفیمیشن لاز بڑے اسٹرانگ ہوتے ہیں، جس طرح ہم نے دیکھا کہ برطانیہ کے اندر بہت ساری ایسی خبروں کے اوپر ہمارے اپنے چینلز کو فائنز ہو چکے ہیں، برطانیہ کے اندر کیسز جیتے جا چکے ہیں، پاکستان کے اندر اس کا کچھ نہیں ہوتا. آپ 2018 سے جب سے یہ حکومت آئی آپ دیکھ لیں، چینلز بند ہوئے، لوگ آف ایئر کیے گئے ہیں،
पैमरा के नोटिसेज आ जाते हैं एंकर्स को, इवन सेडिशन उनको कि उनकी कोई बातें अगर कोई खबर नहीं पसंद आई तो उसके ऊपर जो है वो गद्दारी की बातें आ जाती हैं। ये बताया जाता है कि एंकर्स के शोज के ऊपर जा सकते हैं कि नहीं, ऑपोजिशन के इंटरव्यूज मिड इंटरव्यू या रोक दिए जाते हैं या बैन कर दिए जाते हैं। फिर जिस तरह सुहेल साहब ने भी सोशल मीडिया की बात की, जो लोग यही सारे मेन स्ट्रीम मीडिया पे जितनी कदगन है उसकी वजह से अगर सोशल मीडिया की जानिब जा रहे हैं, यूट्यूब की तरफ जा रहे हैं, उनको भी जिस तरह अभी आमिर मीर साहब और इमरान शफकत साहब का वाकया हमारे सामने हुआ, उनको किस तरह ले जाते हैं। अच्छा, ये उनके खिलाफ रद्द अमल आता है कि जो अगर क्रिटिसाइज करें या कोई ऐसी बात करें जो हुकूमत के फेवर में ना हो, जो लोग इनके अपने फेवर में बातें करते हैं उनके लिए सब जायज है। वो ब्लैस्फेमी के फतवे लगा दे, वो कुफर के फतवे लगा दे, वो हेट स्पीच करें, वो गद्दारी के फतवे दे, उनके खिलाफ किसी के खिलाफ जो कि कवानीन है उसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं होता। अच्छा मैम, एक चीज में हाँ मैं आ रही मज़हब साहब, एक चीज़ मुझे बता दी, अभी आपने कहा लीगल कवर दे के ये सब कुछ करना चाहते हैं, लेकिन उसके लिए तो अभी भी इदारे मौजूद हैं ना, रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ अभी भी तो हैं, तो लीगल कवर तो वहाँ से भी मिल सकता है। वाई क्रिएट एन ऑटोनमस बॉडी? लीना, अगर अभी तो खैर इसकी जो है सही वाली शक्ल जो अभी जिसके ऊपर बहस होनी थी जो वो तो मीडिया के सामने पूरी नहीं आई, पुराने हमारे पास पड़ा हुआ, लेकिन नए वाले की मुझे नहीं पता कि अभी अमेंडमेंट उसके अंदर क्या है, क्योंकि वो अभी इन्होंने अच्छा दिस इज व्हाई वी आर कंफ्यूज्ड एज वेल बिकॉज़ दे वर हाँ। लेकिन अलीना बात यह है कि आप जिस तरह मैंने जो सारी एग्जांपल्स दी है, मैं यही कह रही हूँ कि इस हुकूमत को जो वैसे क्रेडिट देती थी मीडिया को, इस हुकूमत की सपोर्ट क्या, यानी जब ऑपोजिशन में थे तो इमरान खान साहब खुद मीडिया को बड़ी सपोर्ट करते थे, कहते थे कि इनकी वजह से आज हमारी पूरी इस जगह पर हम आए। अब जब इस जगह पर आगे जब आप पावर में आगे तब आपको मीडिया बुरा लगता है, तो मीडिया आपसे सवाल करता है। तो ये लीगल कवर के अंदर एक्चुअली मजीद कंट्रोल और अथॉरिटी और रेगुलेशन लाना चाहते हैं। ये असल वाली रेगुलेशन, अच्छी रेगुलेशन जिसके हाथ में मीडिया भी होगा कि अगर कोई खबर बाउंस करती है तो चले जी उसके खिलाफ एक एक्शन होना चाहिए, अगर कोई डेफेमेशन हो रही है, कोई लाइबल चीज है तो उसके ऊपर तो होना चाहिए। वो नहीं ये चाहते, अगर संजीदा होते तो फिर उसके ऊपर बैठ के सारे कमी आपको इसमें नजर आती है जो एटलीस्ट जो सर्कुलेटेड ड्राफ्ट है उसके अंदर। ठीक है, मजहर अब्बास आप कुछ ऐड करना चाह रहे हैं? देखिए, फवाद साहब को मैंने 2-3 ड्राफ्ट भिजवाए थे, मैंने उनसे कहा था कि मीडिया कंप्लेंट्स कमीशन बनाएं। अगर आप मीडिया कंप्लेंट्स, और ये 2008 का मीडिया कंप्लेंट्स कमीशन है, और अगर किसी को भी गवर्नमेंट को, अपोजिशन को, इंडिविजुअल को, किसी भी शहरी को किसी भी प्रोग्राम से, प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक जो भी है उससे शिकायत है, वो उस कंप्लेंट्स कमीशन में, और उस कंप्लेंट्स कमीशन में हमने प्रपोज किया था कि उसमें जर्नलिस्टों की तादाद कम हो, ताकि हम अपने ही केस के, अपनी ही कंप्लेंट्स के वकील ना बन जाए। तो वो बात नहीं मानी गई। फिर मैंने कहा देखिए, आपने एक अच्छा जर्नलिस्ट प्रोटेक्शन बिल बनाया, उसकी सबने तारीफ की, सिंध में भी अच्छा बना, सेंटर में भी। अब जो चीज आप कर रहे हैं उसमें आप न्यूज़पेपर एम्प्लॉइज एक्ट के तहत आप कह रहे हैं कि हम इम्प्लीमेंटेशन ट्राइब्यूनल में हजारों की तादाद में दरखास्तें, मैंने कहा प्रोविंशियल इम्प्लीमेंटेशन ट्राइब्यूनल्स बना दें। ओके, ठीक है, आप सारे सूबों में बना दें, केसेस जल्दी निमट जाएंगे। ठीक है जी, बहुत सी चीज़ें हैं जो अभी क्लियर होना भी बाकी हैं, क्योंकि वो जो एक सर्कुलेटेड ड्राफ्ट था जिसके ऊपर बहुत बहस भी हो रही थी, उससे मुतालिक भी मुतज़ाद इत्तलात हैं। हम चाहेंगे कि आने वाले प्रोग्राम्स में भी इसको डिस्कस करें और मुफस्सिल तरीके से इसके ऊपर एक डिबेट हो कि जी क्या प्रपोज किया गया है और किस तरह से वो दुरुस्त नहीं है या है। इजाज़त दीजिए अभी आज के प्रोग्राम से, अल्लाह हाफ़िज़।